جو ڈسکلوز نہیں کی گئی پبلشنگ پیپر سے. ایک الگ کوشچن ہوتا ہے کہ پراپرٹی کسی کی ہے ان کا سورس آف ڈسکلوز ہوتا ہے, وہ ایک الگ چیز ہے. ٹھیک, پہلا والا جو ہوتا ہے وہ ڈسکلوز ہے, وہ روز الیکشن پٹیشن ہزاروں میں نے کی لائر کی ان کو کہ اگر آپ کی جو پراپرٹی ہے تو وہ اگر آپ ڈسکلوز نہیں کرتے تو پیپر ریجیکٹ ہو جائے گا, بعد مل جائے گا ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. جیسا آپ نے ان کو دوسرے آدمی نے آگے کہا کہ میری بیوی جو ڈیپینڈنٹ ہے بیوی کے نام میرے تعلقات خراب ہیں, طلاق ہی ہے, لیکن پہلے طلاق تو نہیں ہوئی, اس کو پیپر ریجیکٹ ہو گیا. کوئی انوکھی چیز ہوتی اس کیس میں جو جائز پراپرٹی پہ اگر آپ ڈسکلوز کرتے ہیں تو آپ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں. یہاں جائز پراپرٹی ہوتی ہے لیب کا کیس ہوتا ہے, تو دونوں کو مکس نہیں کرنا چاہیے. میری ججمنٹ صرف یہ ہے اور آٹھ آٹھ دس دس چیزوں نے کوٹ کر کے رہے اگر جائے کی بتائیں رپورٹ آئے گی, اگر کچھ قابل ہوئی تو ہم بھیج دیں گے لیب کو, وہ جائے گی اس کی وجہ رپورٹ آئی چاہیے. بہت ساری چیزیں تھیں تو ایک چیز جو ہے یو اے وہ یہ ہے کہ جو پاکستانی اوورسیز امیگرینٹس ہوتے ہیں ان کو تنخواہ نہیں ہوتی, کام جو ہوا کون انہوں نے کیا کیا کہ آپ نے ڈائریکٹلی تنخواہ نہیں دے دی, یہ ہمارے انسٹیٹیوشن ہے اس پہ اکاؤنٹ کھلے گا, آپ اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کریں, ہاں جی جو ہے, اور وہاں سے وہ چیک کر کے نکال دیں گے. وہ اکاؤنٹ کاپیز لے آئے سرٹیفائڈ کاپیز بات کر بولے شو کے بعد اس میں اکاؤنٹ تھا, اس میں نواز شریف صاحب کے نام پیسے تھے. ٹھیک, انہوں نے ڈسکلوز نہیں کیا, بینک اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکلوز. اسٹیج کیا ہوتا ہے, یہ جو آج پورا نے ایکسپلینیشن دیا تو میں تمہیں بتایا اس کے دس ایکسپلینیشن, اس ججمنٹ میں جو لکھا بھی ہے وکیلوں نے ایکسپلینیشن دی نہیں کہ ہم یہ فیصلہ کریں کہ غلط ہے یا صحیح ہے. خواجہ آصف کا بھی کام ہے, انہوں نے ڈسکلوز کیا ہوا تھا اپنے کمیونیشن کے پاس, ہم کو کچھ نہیں کہا. دس از اٹ, وہ تجربے کرتے وہ چھوڑ دیں تو ججمنٹ پڑے بغیر کرتے, یہ ہوا ہے. آپ اس کے پاس کوئی چوائس تھی, تینوں کہاں تو اللہ چاہتا ہے, میں تو نہیں کہہ رہا کہ ایکسپلینیشن آئی, دس از واٹ باقی کی بھی ضروری ہے. اب کم از کم کلیئر تو ہو گیا کہ یہ ہوئی ہوئی کس کی, اس میں ہے تو میں کیا کروں. ایک جو اب پکڑی پرووائڈ کرتی ہے لیکن وہ لکھا ہوا ہے اس میں, ڈیو پروسیس کیا ہے, ایکسپلینیشن دے دو, اس کے وکیلوں سے پوچھا ہے سوال کر دو کورٹ میں, وہ گھوڑوں کو آنکھیں بند کر رہے تھے تو مجھے کیوں. تو 184(3) جیسے رٹ جو ریجیکشن ہے اس کو کوئی پاور نہیں ہے, جو ریجیکشن ہے ایکسرسائز کی وہ ڈیو پروسیس میں سزا دے رہا ہے, وہ نہیں دی وہ لیب کی چل رہی ہے, ایون فیلڈ ہے اور ایون میٹل ہے اور بھی ریپورٹس ہیں, وہ لیب جانے ہو جائے گا کیا وہ ٹھیک ہے. پروسیکیوٹ ہوئے نہیں ہوا کر سکتے میپ میں بھی رنگ میپ کو پروسیکیوٹڈ بھی رنگ, انہوں نے انگیج کیا تھا گرداری صاحب اور میرے بیچ میں رہتا ہوں کب سے, انہوں نے کیس لگا اس میں کیا ہوتا ہے کیس لڑنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے. کیا بتاؤں آپ کو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں پولیٹیکل کیسز آتے ہیں, لیکن اس میں دو جو بدلو والے گنجائشی کوئی خودکشی کر رہے تو کیا کیا جاتا ہے, کس لوڈ ہے آپ اگر پڑھے کیا سب ایگزیکٹلی اور کچھ نہیں لکھتے.